سب سے بڑے گستاخ رسول تو وہ ہیں جنہوں نے امت کو توڑ دیا، دست و گریباں کر دیا، کفر کا بازار گرم کر دیا، کافر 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 کا وہ کس نے تو مسلمان رن دے ہو۔ ہاتھ جوڑتا ہوں، اگر اس دیش کی مٹی کی تم نے حفاظت کرنی ہے تو ذاتی طور پہ جو بھی ہو رہا ہو اللہ کا واسطہ، اللہ کا رسول کا واسطہ، امت بن جاؤ، امت بن جاؤ، امت بن جاؤ، گروہوں سے نکل آؤ، فرقوں سے نکل آؤ۔ خطیبوں کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ ایک دوسرے کو لڑانا ہی دین ہے، ایک دوسرے پر چڑھائی کرنا دین ہے۔ آ جاؤ عزیزو، جوان بیٹھے ہو، نوجوان بیٹھے ہو، او آج ہم امت بننے کا عہد کریں اور امت مصطفیٰ بننے کا عہد کریں، اپنی ذات سے پاکستان کو تبدیل کریں، میری ذات سے کسی کو دکھ نہیں پہنچے گا۔